ज़की को बैंक के बाहर कतार में खड़ा देखकर भाई जान ने चौंक कर उन्हें घूरा और फिर मोटरसाइकिल रोक कर उनके करीब जा खड़े हुए और सवालिया निगाहों से तकने लगे। वो भाईजान, पड़ोस की जुबैदा खाला ने बिल जमा कराने को कहा था, इसलिए आया हूँ, ज़की ने दबे दबे लहजे में बताया। एक तो मेरी समझ में नहीं आता कि सारे जहां का दर्द तुम्हारे ही सीने में क्यों है, उन्होंने गुस्से से कहा और फिर तेजी से मोटरसाइकिल पर निकल गए। ज़की ने हमेशा की तरह भाईजान का ये रवैया नज़रअंदाज किया और बिल की रसीद लिए जुबैदा खाला के घर चल दिया। शाम को भाईजान ने अम्मी से भी शिकायत की तो उन्होंने भी खूब झाड़ पिलाई कि अब वो बड़ा हो गया है, इसलिए अपने काम से काम रखा करे, इधर उधर के छोटे मोटे काम करना अब उसे जेब नहीं देता। जवाब में ज़की सिर्फ मुस्कुराया और कुछ ही देर बाद हमेशा की तरह बाहर चल दिया, जहां कई लोग उसके मुंतजिर थे। हालांकि ये वक्त उसके हम उम्र क्रिकेट खेलने में सर्फ करते थे, मगर वो न जाने किस मिट्टी का बना था कि कभी दरख्त के नीचे बैठे किसी लड़के को अलजबरा की मशक़ें समझा रहा है तो कभी अपने पुराने मोहल्ले के सामने बने छोटे छोटे क्वार्टरों की तरफ निकल जाता, जहां उसके मुंह बोले कितने ही रिश्तेदार उसके मुंतजिर होते। सेकेंडरी जमातों तक तो उसकी इन हरकतों को सब ने नज़रअंदाज किया, मगर अब वो इंटर का होशमंद तालिब इल्म था और उसे पढ़ाई के लिए बहुत सा वक्त दरकार था, इसलिए घर वाले अब उसकी इन सरगर्मियों पर कड़ी नज़र रख रहे थे। आज जब वो 10 बजे के बाद घर लौटा तो अम्मी ने सख्त सुनाई। वो खामोशी से सर झुकाए सुनता रहा, यूं जैसे अपने जराइम का एतराफ़ कर रहा हो। भाईजान ने आपको अपने कमरे में तलब किया है। अभी वो डांटों के घनगर्ज से नवाजा ही जा रहा था कि बाजी ने इत्तला बाहम पहुंचाई। उसने बेचारगी से बाजी को देखा और फिर उसका रुख भाईजान के कमरे की तरफ हो गया। बहुत जल्दी घर लौटे हो? भाईजान ने अपनी कारोबारी फाइलें करीने से एक तरफ रखीं और उसे गुस्से से देखा। भाईजान, वो दरअसल अम्मा भी बीमार थीं। कौन अम्मा भी? भाईजान चौंके। वो हमारे पुराने घर के सामने जो छोटे छोटे क्वार्टर हैं ना, वो वहाँ रहती हैं। मुझे उन्होंने बेटा बना रखा है। लेकिन ज़की, क्या तुमने ये सोचा है कि तुम्हारे इंटर के इम्तिहानात में कितना वक्त बाकी है? उन्होंने बुलंद लहजे में सवाल दागा। 2 महीने 15 दिन, ज़की ने उंगलियों पर दिन गिनते हुए धीमे लहजे में बताया। माशाल्लाह, यानी दिनों का भी अंदाज़ा है आपको। बहुत खूब, उन्होंने कहा और फिर पढ़ाई की सूरत हाल के बारे में पूछकर शुरू कर दी। मैं अपनी पढ़ाई से कभी गाफिल नहीं हुआ। काफ़ी देर की गर्मा गर्म बहस के बाद जवाब में ज़की ने एक ठोस बात कही। ठीक है, ये तो तुम्हारा नतीजा ही बताएगा। बहरहाल आइंदा मगरिब के बाद घर ज़रूर लौट आया करो। भाईजान के लहजे में सख्ती नुमायां थी। ज़की ने इस बात में गर्दन हिलाई और फिर खाना खाने दालान में आ गया, जहां बाजी दस्तरखान बिछाए उसकी मुंतजिर थीं। अब्बू की वफ़ात के बाद भाईजान ही इस घर के बड़े थे। ज़की को वैसे तो वो बहुत अच्छे लगते थे, मगर उनकी रोक टोक से वो सख्त खाइफ था। वो कोई ऐसे काम तो नहीं करता था जिससे किसी को कोई नुकसान पहुँचे। उसका मकसद तो बस मोहताज और गरीब लोगों की दुआएं लेना था। आज घर में खासी चहल पहल थी। सुबह से ही अम्मी और बाजी कामकाज में मसरूफ़ थीं। आज भाईजान की होने वाली ससुराल से कुछ लोग आ रहे थे। वो शादी की तारीख तय करना चाहते थे। ज़की को 2-2 मिनट बाद बाजार दौड़ाया जा रहा था। हर कोई चाहता था कि किसी किस्म की कोई कमी ना रह जाए। बाजी ने तीसरी दफ़ा साफ सुथरे फर्श को कपड़े से चमकाया, साथ ही चिल्ला कर कह दिया कि अब कोई इस रास्ते पर ना चले। ऐन उस लम्हे घंटी बजी। ज़की दौड़ कर गया और कुछ ही देर बाद अपने साथ एक बूढ़ी खातून को लिए अंदर चला आया। बूढ़ी खातून के चेहरे पर थकन नुमायां थी। वो साफ सुथरे मगर शिकन आलूद लिबास में मलबूस, पैरों में बोसीदा चप्पल पहने निहायत करीने से सोफे पर जमी बैठी थीं, जबकि बाजी तो बस फर्श को ही घूर रही थीं, जिस पर कुछ निशानात पड़ गए थे। ज़की इन्हें अम्मा बी अम्मा बी अम्मा बी कहते उनके आगे बिछा जा रहा था। फिर वो दौड़कर अंदर आया और अम्मी को अम्मा बी के बारे में बताया कि वो इनकी पुरानी वाकिफ़कार हैं और उनके पुराने घर के सामने बने क्वार्टर में रहती हैं। मज़ीद ये कि उन्होंने उसे अपना बेटा बनाया हुआ है।
اس دوران بھائی جان بھی آ گئے اور متوقع مہمانوں کی آمد کے پیش نظر ناگواری سے بولے، ذکی اپنی اماں بی کو جلد فارغ کرو اور اپنے مہمانوں سے باہر ہی مل لیا کرو تو اچھا ہے، یہ گھر ہے کوئی فلاحی ادارہ نہیں۔ اس لمحے اماں بی کے گرد آلود چہرے پر شرم سے سرخی اتر آئی، پھر وہ بغیر کچھ سنے یا کہے گھر سے نکل کھڑی ہوئیں۔ ذکی بھیا ان کے پیچھے دوڑے، التجائیں کی، مگر اماں بی گویا بحری بن چکی تھیں۔ ذکی کے بڑے اصرار کے بعد وہ آج پہلی دفعہ ان کے گھر آئی تھیں۔ ان کا خیال تھا کہ ذکی میاں کی طرح ان کے گھر والے بھی خلوص کی دولت سے مالا مال ہوں گے، مگر انہیں کیا خبر تھی کہ وہ سب ایسے نہیں جیسا وہ سمجھ رہی تھیں۔ اس روز ذکی نے رات کا کھانا نہیں کھایا، گویا وہ سب سے ناراض تھا۔ صبح اٹھا تو بغیر ناشتہ کیے کالج چلا گیا۔ شام کو وہ دیر سے گھر لوٹا تو امی نے قدرے پیار سے کہا، ذکی کھانا نہ کھانا رزق کی بے عزتی ہے، یہ کھانا کیسے نہیں کھائے گا، میں ابھی دیکھتا ہوں، سمینہ کھانا نکال کر لاؤ۔ بھائی جان نے قدرے سختی سے ڈپٹ کر کہا۔ کچھ ہی دیر بعد ذکی نے مجبوری کے تحت پہلا لقمہ لے لیا اور نظر اٹھا کر بھائی جان کو دیکھا، وہ ہولے ہولے مسکرا رہے تھے۔ بھائی جان، آپ لوگوں نے صرف مجھے ہی نہیں اماں بی کو بھی اپنے رویے سے دکھ دیا ہے۔ ذکی دل کی بات زبان پر لا کر کچھ مطمئن نظر آیا۔ مگر ذکی، تم نئے رشتہ داروں کے سامنے ایرے غیروں کو لا کر بٹھا دو تو غصہ کیوں نہ آئے، بھائی جان نے اسے سمجھایا۔ مگر وہ کوئی ایری غیری نہیں، میری اماں بھی ہیں، پھر میں خوب سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کو ان کی آمد کیوں بری لگی۔ ذکی نے لمبی چوڑی تقریر کرنا چاہی، مگر پھر وہ خاموش ہو گیا۔ ان سب کی نظر میں اس کی بات کی کوئی اہمیت تھی ہی نہیں۔ کافی روز گزر گئے تو ذکی نے بھی اپنا دل صاف کر لیا کہ یہ اس کی اماں بی کا حکم تھا۔ ان دنوں بھائی جان کی شادی کی تیاریاں عروج پر تھیں، ذکی میاں بھی اس میں حصہ لے رہے تھے۔ آج جب وہ اپنی شادی کے کارڈ چھپوا کر لائے تو ذکی کو بھی کچھ کارڈ دیے کہ وہ اپنے دوستوں میں تقسیم کر دے۔ بھائی جان، میں اپنی اماں بی کو بلوا لوں؟ ذکی نے اجازت طلب نظروں سے انہیں دیکھا۔ جواب میں وہ خاموش رہے۔ ذکی بھیا بڑے مان سے انہیں دیکھ رہے تھے۔ چلیں رہنے دیں، ویسے بھی آپ کے پچھلے رویے کے سبب وہ کون سا آ جائیں گی، ذکی بھائی نے بھائی جان کی طبیعت سمجھتے ہوئے کہا، اور پھر بات وہیں ختم ہو گئی۔ بھائی جان کی شادی بڑی دھوم دھام سے ہوئی۔ اپنی شان دکھانے کے لیے بھائی جان اور امی نے خوب پیسہ لٹایا۔ بہرحال اب گھر کی نئی بھابھی کے اضافے سے ذکی بہت خوش تھا۔ بھابھی اچھی طبیعت کی مالک تھیں۔ چند ماہ بعد کی ایک شام کا ذکر ہے کہ ذکی اور اس کی بھابھی میں دلچسپ نوک جھوک جاری تھی کہ باہر گھنٹی بجی۔ اس کے ساتھ ہی ایک آدمی کے ذریعے اطلاع ملی کہ چوک سے گزرتے ہوئے بھائی جان کو حادثہ پیش آ گیا ہے۔ اف میرے خدایا، امی نے کہا۔ کچھ ہی دیر بعد سب روتے ہوئے پریشان حال ہسپتال میں موجود تھے۔ حادثہ اس قدر شدید تھا کہ ڈاکٹروں نے ایک روز بعد آپریشن ناگزیر قرار دیا، جس کے لیے خطیر رقم درکار تھی۔ یہ خبر سنتے ہی سب کی پریشانی میں اضافہ ہو گیا۔ بینک میں جتنی رقم تھی وہ سب شادی کے ہلے گلے پر ختم ہو چکی تھی۔ اب آپریشن کے لیے رقم کہاں سے آتی؟ بہرحال پوری رات ذکی پیسوں کا انتظام کرنے کی خاطر گھر سے باہر رہا، اور پھر ایک نئی خوشگوار صبح طلوع ہو گئی۔ ذکی کی اماں بھی گویا فرشتہ بن کر نازل ہوئی۔ وہ حج پر جانے کے لیے طویل عرصے سے رقم جمع کر رہی تھیں۔ اب تک 1,00,000 روپے جمع ہو چکے تھے۔ انہوں نے رقم یہ کہتے ہوئے ذکی کو پیش کر دی، میں تمہیں کسی صورت پریشان حال نہیں دیکھ سکتی۔ آپریشن کے 2 گھنٹے گزر جانے کے بعد ایک کڑاہ کے ساتھ بھائی جان نے آنکھیں کھولیں تو سب نے اطمینان کا سانس لیا۔ پھر کئی گھنٹے گزر گئے، اب وہ مکمل ہوش میں تھے۔ امی ان کے قریب بیٹھی تھیں۔ انہوں نے پھر اماں بی کے اعصار کا واقعہ بیان کیا۔ کیا رقم اماں بی نے دی ہے؟ بھائی جان نے حیرت سے کہا۔ انہوں نے پھر قریب بیٹھی اماں بی اور ذکی پر نظریں جما دیں۔ وہ کچھ دیر تک حیرت سے پلکیں ہی جھپکاتے رہے۔ اماں بی، میرے پاس آئیے، آخر بھائی جان نے دھیمی اور لاغر آواز میں انہیں آواز دی۔ وہ تمام گلے شکوے بھول کر ان کے قریب آ گئیں۔ کچھ دیر تک یوں ہی خاموشی چھائی رہی۔ پھر بھائی جان نے دھیرے سے اپنا ہاتھ اٹھایا اور اماں بی کے کمزور ہاتھوں کو تھام کر اپنی آنکھوں سے لگا لیا۔ اماں بی، ذکی خوش نصیب ہے جس کے پاس
نہ صرف دعاؤں کا قیمتی سرمایہ ہے بلکہ آپ جیسی پرخلوص ماں بھی۔ یہ کہتے ہوئے ان کی آنکھیں نہ چاہتے ہوئے بھی بھیگ گئیں، شاید اپنے گزشتہ رویے پر یا پھر اماں کے پرخلوص تعاون پر۔